الوکیل، نعم المولا ونعم النصیر، ما شاء اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، اعوذ باللہ السمیع العلیم من حمزات الشیاطین، واعوذ باللہ ان یحضرون، ان اللہ هو السمیع العلیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین، لا سیما حجۃ اللہ المنتظر الحادی والعشر، اللہم وفقنا لفهمه واللعنة الدائمة على اعدائهم اجمعین. وقال اللہ الحکیم فی کتابه المجید، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فلما دخلوا علیہ قالوا یا ایها العزیز مسنا واہلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فاوف لنا الکیل وتصدق علینا ان اللہ یجزی المتصدقین، صدق اللہ العلی العظیم. اللہم عجل لولیک الفرج. ہمارے بینندگان محترم کی خدمت میں عقیدتوں بھرا السلام علیکم. آج کا دن جس طریقے سے خداوند متعال نے ہمیں حجت خدا کے اس موضوع پر چوتھا دن نصیب فرمایا کہ ہم ذکر کریں، ہمارے درمیان مولانا مصطفیٰ ادیب الہندی صاحب موجود ہیں. السلام علیکم. سلامت رہیں. آپ کا دوبارہ میں شکریہ ادا کروں گا کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمیں کربلا جیسی پاک دھرتی پر امام زمان علیہ السلام کے موضوع کے اوپر مومنین کے دلوں کو محظوظ کرنے کے لیے اور متنور کرنے کے لیے ایک وقت مہیا فرمایا. زندگی ہو آپ کی، سلامت رہیں. جس طریقے سے ہمارا طریقہ کار ہے، سلام عرض ادب کرتے ہیں. السلام علیک یا ابا عبد اللہ، السلام علیک یا ابن رسول اللہ، السلام علیک یا ابن امیر المؤمنین وابن السید الوسین، السلام علیک یا ابن فاطمۃ الزہرا سیدۃ النساء العالمین، السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیک یا عبد الصالح المطیع للہ ولرسولہ، السلام علیک یا ابن امیر المؤمنین، السلام علیک یا قمر بنی ہاشم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس نور بھری محفل کے اندر آپ آج کی نورانیت کے موضوع پر ایک جس طریقے سے ہم نے ذکر کر رکھا تھا کہ ہم امام زمان علیہ السلام کی معرفت اور اسی معرفت سے متعلق مختلف موضوعات پر ذکر کریں گے، چاہیں گے کہ آج کے دن کوئی ایسا موضوع بیان کیا جائے جو کہ لوگوں کی معرفت میں اضافے کا سبب مزید بنے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ علیہ سیدنا محمد وعلیہ الطیبین الطاہرین. امام زمانہ جل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف کی معرفت، ان کو پہچاننا، ان کو جاننا، موضوع مہدویت، اس میں بہت سے عنوان ہیں جس پہ ہم بات کر سکتے ہیں، بہت سی چیزوں پہ ہم نے بات کی. جتنا وقت میسر ہے اس میں جو باتیں اور ہو سکتی ہیں، جتنی توفیق خدا نے دی انشاءاللہ کی جاتی رہیں گی. کل ہم نے ایک بات کہی تھی اور اس سے پہلے بھی یہ بات سامنے آئی کہ انسان جب مہدویت کی بحث کو شروع کرتا ہے تو دو باتیں آتی ہیں، ایک فائدہ کیا ہے اس بحث کا، ٹھیک ہے، کیا ضرورت ہے، درست ہے، اس بحث کو ابھی رہنے دیتے ہیں انشاءاللہ کسی اور وقت میں. ایک فوائد معرفت میں ہی شمار ہوتے ہیں لیکن تھوڑا سا وقت نہیں بنے گا. دوسری چیز یہ آتی ہے کہ ہم نے جیسے قلب کی بحث میں کہا تھا کہ یہ الزام اکثر لگایا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ یہ شیعوں کے ذہن کی اوپر ہے. اچھا، اور مہدویت یا معود یا ایک آنے والا جو نجات دینے والا ہے، ایک ہادی ایک مہدی، یہ چونکہ ایک مستضعف قوم تھی جس کو ہمیشہ ستایا گیا تو اس نے ایک ذہن میں ایک تخیل کر لیا کہ کوئی اس کو نجات دینے والا آئے گا. اور اس کے جواب میں ہم نے کہا تھا کہ مختلف ادیان اور مختلف مذاہب میں اس چیز کے اوپر بات آپ کو مل جاتی. تو آج ہم نے سوچا تھا کہ کچھ چیزیں اپنے
ناظرین کی خدمت میں ہم اس طرح سے پیش کریں گے کہ نہ صرف اسلام صرف تشیع یا غیر شیعہ حضرات جو اہل سنت حضرات ہیں صرف ان کی, جیسے کل ہم نے اہل سنت کی کتابوں کے نام آپ کے سامنے پیش کیے تھے, نہ صرف مسلمان بلکہ غیر مسلم ادیان جو مختلف دین دنیا بھر میں رائج ہیں اور ان کے ماننے والے ہزاروں لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں ہیں, ان میں بھی اگر آپ جا کے مطالعہ کریں ان کی کتابوں کا اور ان کے علماء سے جا کے پوچھیں تو آپ کو ایک منجی, ایک معود کا منتظر وہ سماج بھی ملے گا جو ظاہری طور پر مسلمان نہیں ہے. اچھا ہم تو بھائی انتظار کر رہے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں, وہ ان کا کیا نظریہ ہے؟ تو اگر بحث یہ ہو کہ کوئی نجات دینے والا ہمیں انسانیت کو نجات دے, کہ جو بھی مکتب فکر ہے دنیا میں, ٹھیک ہے, کوئی بھی مذہب بغیر کسی فکر کے نہیں وجود میں آتا, حتماً کوئی نہ کوئی فکر, کوئی نہ کوئی فلسفہ ضرور ہوگا اس مذہب کے ماننے والوں کے اور ان کے علماء نے جو اس کے سامنے پیش کیا ہوگا, ٹھیک ہے. چاہے مذہب ابراہیمی مذہب یعنی اہل کتاب ہم حضرات کو لے لیں, یعنی جیسے عیسائی ہیں یا یہودی ہیں یا زرتشتی ہیں کب تک, چاہے غیر ابراہیمی مذہب جیسے ہندوستان اور مختلف علاقوں میں جو ہندو رہتے ہیں, بالکل, جو ظاہری طور پر کافر اور مشرک لوگ ہیں, حتیٰ ان کی کتابوں میں اور ان کے فلسفے میں اور ان کے علماء کے درمیان بھی ایک معود, ایک نجات دینے والا, ایک انسانیت کو ارتقا دینے والا, ایک مظلوموں کو پناہ دینے والا کے منتظر وہ بھی ہیں ان کی کتابوں کے حساب سے. البتہ جتنا جلوہ یا جتنی بحث ہمارے اسلام کے دائرے میں, خصوصاً اہل حق کے دائرے میں آپ کو یا ان کے علماء کے درمیان ملے گی, اتنی شاید دوسرے مذاہب میں نہیں ملے گی, لیکن بہرحال ان کے یہاں ایک ٹاپک ضرور ہے جس کے اوپر وہ کم دیکھتے ہیں لیکن بالآخر ان کے یہاں موجود ہے. یہ ہمارے لیے خود ایک بہت بڑی دلیل ہے کہ یہ ہمارے صرف ذہن کی اپج نہیں ہے بلکہ جیسے کہ اشارہ ہوا تھا کہ ہر وہ چیز جو انسانیت کی ضرورت ہے, ٹھیک ہے, وہ خداوند عالم جب فراہم کرے گا, تو اب انسانیت کی ضرورت ہے تو اس کا تعلق پھر مذاہب سے نہیں ہوتا, ادیان سے نہیں ہوتا, بلکہ جو بھی جس مذہب کا ماننے والا ہو, جاننے والا ہو, وہ بالآخر ایک ایسے کا منتظر ضرور آپ کو نظر آئے گا جو آ کر ہر چیز کو صحیح کر دے گا اور اس چیز کو آ کر اس طرح سے رکھ دے گا جس طرح رکھنے کا حق ہے. یعنی ہم تو دین کے اعتبار سے انتظار کرتے ہیں, وہ لوگ ایک یعنی انسانیت اور حق, انسانیت یا اپنے دین کے لحاظ سے, وہ دین ہمارے لیے قابل قبول نہیں ہے لیکن ان کے لیے قابل قبول ہے, وہ اپنے دین کے اوپر ہیں, یا وہ لوگ جو اصلاً دین کو بھی نہیں مانتے, درست ہے, خدا کو بھی نہیں مانتے لیکن انسانیت کو ارتقاء پر دیکھنا چاہتے ہیں کہ بے ہدف انسانیت کی خلقت نہیں ہو سکتی, چاہے وہ ایک حادثے کے وجود میں ہی آئی ہو, اگر ان کا ہم ان کے نظریے کو مان لیں, تب بھی وہ منتظر ہیں کہ کوئی ایک ایسا انسان ضرور ہونا چاہیے جو آ کر اس انسانیت کو, اس بشریت کو نجات دے دے اس تمام مسائل سے جو ہے. تو بر صغیر ہندوستان اور پاکستان, خصوصاً ہندوستان میں ایک بہت زیادہ تعداد میں پائی جاتی ہے اس قوم کی جس کو ہم ہندو کہتے ہیں. اچھا, ہندو وہ لوگ ہیں جو خدا کو اس طرح نہیں مانتے جیسے ہم مانتے ہیں, البتہ خدا کے وجود کے منکر نہیں ہیں, لیکن ان کے یہاں مختلف چیزیں ہیں اور بہت سی بحثیں ہیں, یہاں پہ اس وقت ہم ہندوازم پہ بحث نہیں کریں گے کہ ان کے کیا کیا مان ہیں, لیکن ان کے یہاں بہت سی چیزیں ہیں جو اشارہ کرتی ہیں ایک ایسے منجی کی طرف, ایک ایسے معود کی طرف جو آخر الزمان میں ظہور کرے گا اور انسانیت کو نجات دے گا. یہ منجی کا لفظ کسی کو سمجھ نہ آ رہا, اس کے معنی پہ تھوڑا سا, نجات دینے والا, ایک نجات دینے والا, ہم مہدی بھی کہہ سکتے ہیں, مہدی, منجی, ہادی, مہدی, سارے مسیحا, کوئی بھی لفظ الگ الگ استعمال, یعنی مسیحا تو ہے ہی نا جناب, مسیح علیہ السلام, اسی لیے ان کے یہاں ایک لفظ موجود ہے. ہندوؤں کی کتاب, بہت سی کتابوں میں ان کی ایک بہت معتبر کتاب ہے جس کو اپنیشد کہا جاتا ہے, ان کے یہاں جو مقدس کتابیں ہیں ان میں سے اپنیشد جو ہے, یا ان کے یہاں پران ہیں جو پرانی کتابیں ان کی ہیں, ان کو پران کہا جاتا ہے. اچھا, جو جس کے اندر ان کے پرانے ان کے یہاں جو علماء گزرے ہیں انہوں نے چیزیں لکھی ہیں آنے والی نسلوں کے لیے. تو انہوں ان کا ایک عقیدہ تھوڑا سا وقت میں ضرور لوں گا لیکن لوگوں کے لیے واضح ہو جائے کہ ہندوؤں کے یہاں ایک عقیدہ ہے مظہریت کا, جس کو ہم اوتار کہتے ہیں ہندی میں, یعنی ایک خدا اپنے نمائندے کے طور پر یا اپنا ہی ایک روپ دنیا میں بھیجتا ہے, جس کو ہم مظہر کہہ سکتے ہیں یا مظہر کہہ سکتے ہیں, ان کے عقیدے کے لحاظ سے, وقت کی ضرورت کے لحاظ سے. تو ان کا عقیدہ یہ ہے کہ ان کا وہ رب جو ذمہ دار ہے دنیا کو پالنے کا, اور جو ذمہ دار ہے دنیا کی تمام الطاف کا, دنیا تک ہر چیز کو پہنچانے کا, جس کو وشنو بھی کہتے ہیں,
اس نے 9 مرتبہ دنیا میں ظہور کیا ہے, یعنی 9 مرتبہ اپنے مظہر دنیا میں بھیجے ہیں, لیکن ابھی 10واں مظہر آنا باقی ہے. اب تک 10 آنے ہیں ان کی کتاب کے حساب سے, 9 آ چکے ہیں الگ الگ زمانے میں ضرورت کے لحاظ سے, آخر اس زمانے ان کی کتابوں کے لحاظ سے آخری زمان. جس طرح کہتے ہیں مظہر اہل بیت اللہ, مطلب مظہر صفات خدا ہے, وہ مظہر کس معنی میں لیتے ہیں؟ وہ مظہر اس معنی میں لیتے ہیں کہ خدا بندے, یعنی ان کا جو خدا ہے وہ ضرورت کو سمجھتے ہوئے خود بخود زمین پر ایک الگ بھیس میں یا الگ شکل میں الگ شمائل میں خود ہی آ جاتا ہے. حلول کی تقریباً بحث کو آپ کہہ سکتے ہیں. تو یہ جو آتا ہے یہ 9 دفعہ آ چکا ہے الگ الگ شکلوں میں الگ الگ طریقوں میں. 10واں جسے آنا ہے, یہ بہت جو بیان ہے بہت عجیب و غریب ہے, اور ظاہراً ہمارے سننے والوں کے لیے اور دیکھنے والوں کے لیے جو ہے بہت لطیف بھی ہوگی بات. جو 10واں آنے والا ہے اس کا نام انہوں نے اپنی کتابوں میں کالکی رکھا ہے. اچھا. اور اس کی جو صفتیں بیان ہوئی ہیں مختلف کتابوں میں ان کی, اس میں یہ صفت یہ ہے کہ یہ دنیا میں اس وقت ظہور کرے گا یا اس وقت آئے گا جب دنیا ظلم سے بھر چکی ہوگی. اچھا. اور آ کر یہ عدل اور انصاف کو قائم کرے گا. ٹھیک ہے. اور یہ سفید رنگ کے گھوڑے پر سوار ہوگا. ٹھیک ہے. اور ایک ہاتھ میں اس کے کتاب ہوگی اور دوسرے ہاتھ میں اس کے ہتھیار ہوگا یا تلوار ہوگی. یہ آئیں گے اور دنیا کو عدل اور انصاف سے بھر دیں گے اور دنیا میں جو ظالم ہوں گے ان کو ختم کریں گے. یہ ان کی ایک کتاب پران میں بھی ہے. اسی طرح ان کی ایک اور مقدس کتاب ہے, اس کو وید کہا جاتا ہے. اس میں اتھر وید ایک کتاب ہے, 4 وید ہیں ان کے ہندوؤں کے. اس میں ایک کتاب ایک وید ہے اتھر وید. اس میں بھی کتاب تھی جو پڑھتے ہیں, یہ اکٹھی نہیں ہے, الگ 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 کتابیں, بہت سی کتابیں جن کو مقدس مانتے ہیں یہ, اور الگ الگ کتابوں کو الگ الگ چیزوں کے لیے استعمال کرتے ہیں. یعنی جو صبح پڑھ رہے ہوتے ہیں بیٹھے ہوئے, یہ اکٹھی نہیں, ضروری نہیں ہے ان کے یہاں, چونکہ عبادت کا طریقہ مختلف چیزوں میں ہے. کتابیں عام طور سے, کچھ کتابیں جو ہیں وہ طب سے ریلیٹڈ ہیں, مقدس لیکن اس کا تعلق صرف انسانی طب سے ہے, کچھ کا تعلق انسانی خلقت سے ہے, کچھ کا تعلق انسانی تاریخ سے ہے, کچھ کا تعلق جو ہے وہ خبر سے ہے, جو آنے والے حادثات ہیں اس کے سلسلے میں. کچھ پرانی چیزیں ہیں جن کا تعلق ان کے مذہب کے حساب سے خدا اور فرشتگان اور دیگر چیزوں کے اوپر ہے. اسی طرح کچھ کتابیں ایسی ہیں جو ان کے حساب سے یہی جو مظہر آئے ہیں دنیا میں, ٹھیک, انہوں نے جو اپنے لوگوں کو باتیں بتائی ہیں, اپنے چاہنے والوں کو یا اپنے ماننے والوں کو, ان کو بھی ایک کتاب کی شکل میں کر دیا, جس میں سب سے مشہور کتاب گیتا ہے. اچھا. جو مہابھارت کی ایک حصہ ہے جو ہندوؤں کے بہت مقدس مان, اور اس وقت ہندوستان میں یہ گیتا اور گیتا گیتا لفظ جو ہے وہ مقدس ترین کتاب اس وقت مانی جاتی ہے. اس حد تک کہ اگر عدالتوں میں, جس طرح ہمارے یہاں قرآن ہے بلا تشبیہ بلا تشبیہ, جس طرح ہمارے یہاں قرآن استعمال کیا جاتا ہے قسم کھانے کے لیے عدالتوں میں قاضی کے سامنے, اسی طرح اگر ہندوستان میں کورٹ میں اگر انسان قسم کھاتا ہے تو وہ وید یا قرآن پہ قسم نہیں کھاتا بلکہ گیتا پر قسم کھاتا ہے. تو یہ مسلمان پھر کیسے کرتے, مسلمانوں کے لیے قرآن پیش کیا جاتا ہے. اچھا. لیکن اگر وہ ہندو کورٹ میں پیش ہوتا ہے اور قسم کی بات آ جائے گی تو وہ گیتا کے اوپر ہاتھ رکھ کر قسم کھائے گا کہ میں سچ کہوں گا, سچ کے سوا کچھ نہیں کہوں گا. وہ الگ بحث ہے کہ پھر اس کے بعد وہ کیا کہتا ہے, لیکن بہرحال تو گیتا جو مہابھارت کا ایک حصہ ہے, وشنو پران, وید, ان سب میں ایک ایسے منجی کا ذکر ملتا ہے جو آخر الزمان میں, اب ان کے حساب سے آخری زمانہ, کل یگ بھی کہہ سکتے ہیں, ان کی اپنی زبان میں اس کو کل یگ کہتے ہیں. کل یگ یعنی وہ زمانہ جو اندھیرے سے بھرا ہوگا, اور اس کو دوبارہ ستیگ یعنی اچھائی کی طرف, سچائی کے زمانے کی طرف واپس لے جانے والا ایک منجی آئے گا, ایک نجات دینے والا آئے گا, ایک ہادی آئے گا, ایک رہبر آئے گا. ان کے حساب سے وہ مظہر خدا ہوگا یا خدا حلول کرے گا یا جو بھی ان کے معنی, لیکن بہرحال ایک منجی کا منتظر یہ بھی ہیں. در حالانکہ یہ مذہب اسلام سے کوسوں دور ہے, اس کا کوئی تعلق اسلام کے کسی شعبے سے نہیں ہے. اسی طرح اگر ہم بدائیوں میں جو گوتم بدھ کے ماننے والے ہیں, یہ بھی ہندوستان میں اور پھر چین میں, جاپان میں, اس طرح کے علاقوں میں پائے جاتے ہیں. اچھا, وہ بھی سکھوں کے علاوہ ہیں, یہ سکھ کے علاوہ ہیں, سکھ دوسری قوم ہے بالکل. اچھا. ان کے ہاں بھی, بدائیوں کے ہاں بھی, بہت لوگوں کے ہاں بھی ایک آخری بودھ کا انتظار یہ کر رہے ہیں. وہ بدھ کہتے ہیں اس کے پاس جس کے پاس عقل کامل ہو. اچھا. تو یہ عقل کامل کے منتظر ہیں. اچھا. جو آ کر ان کو ظلم سے نجات دے گا اور دوبارہ عقل اور سچائی کی حکومت کو اس دنیا میں اور دنیا میں رہنے والے لوگوں کے لیے استوار کرے گا. اسی طرح زرتشت, جن کو ہم
مجوسی بھی کہتے ہیں, اب بہت کم ہیں دنیا میں لیکن بالآخر ان کی تعداد ہے, اور ان کے اوپر اہل کتاب بھی اکثر علماء کی آتش نظر میں آتش پرست بھی کہا جاتا ہے. ان کے ہاں بھی ان کی جو کتاب ہے جاماسب نامہ کے نام سے, جو فارسی میں بھی ہے اور پرانی دری فارسی میں ہے, اس کے یہاں بھی ہے کہ ایک آخری بادشاہ ظہور کرے گا آخری زمانے میں اور دنیا کو عدل اور انصاف سے بھر دے گا. تو ہندوؤں کے یہاں بھی عقیدہ ہے, بدائیوں کے یہاں بھی عقیدہ ہے, زرتشتیوں کے یہاں بھی عقیدہ ہے, اسی طرح یہود, یہود ایک مسیحا کا انتظار کر رہے ہیں, ان کے تو باقاعدہ لفظ مسیح ہے, اچھا مسیحا کا وہ انتظار کر رہے ہیں جو آ کر دنیا کو نجات دے گا. بہت سے لوگ جناب یعنی اسی مسیحا لفظ کے معنی اسی مسیحا کے نام سے وہ اچھا اس کو منتظر ہیں, یعنی نام کا بھی فرق نہیں, نام کا بھی فرق نہیں ہے. وہ مسیح کو کہتے ہیں, جیسے زرتشتی ہمارے جو نصرانی ہیں یعنی عیسائی ہیں وہ جناب عیسیٰ کو مسیح کہتے ہیں, یہودی ایک مسیحا کا انتظار کر رہے ہیں جو غیر جناب عیسیٰ ہے. ٹھیک ہے, بہت سے لوگوں نے جناب عیسیٰ کو بھی مسیح کہہ کر معرفی کی تھی, اور اسی بات پھر وہ جنگ اور جدال جو پورے واقعات ہیں جناب عیسیٰ کے یہود کے مقابلے میں, وہ بھی ان سب کے باوجود کہ جناب عیسیٰ کو قتل کرنے کی کوشش کی گئی اور اپنے دید میں اور اپنی سمجھ میں انہوں نے قتل بھی کر دیا اور سولی بھی چڑھا دی جو تمام ان کے عقائد ہیں, لیکن بہرحال وہ منتظر ہیں ایک مسیحا کے جو آ کر دنیا کو عدل اور انصاف سے دوبارہ بھرے اور تمام قوموں کو نجات دے. اسی طرح جناب مسیح کو ماننے والے یعنی جناب عیسیٰ کو ماننے والے جن کو ہم نصرانی یا مسیحی کہتے ہیں, عیسائی اور کرسچن بھی کہتے ہیں, یہ بھی منتظر ہیں کہ جناب عیسیٰ اس دنیا میں واپس آئیں گے, اچھا, اور دوبارہ اس دنیا کو عدل اور انصاف سے بھر دیں گے, جس کو سیکنڈ کمنگ کے نام سے لکھتے ہیں. اس پورا چیپٹر ہے ان کے پاس کہ دوبارہ آنا, یعنی ایک بار جا چکے ہیں, ظاہری طور پر ان کو سولی ہو گئی ہے اور اب وہ دوبارہ آئیں گے اور دنیا کو عدل اور انصاف سے بھریں. عیسائیوں میں بھی کافی سارے مذہب ہیں نا, عیسائیوں میں بھی بہت مذہب ہیں, لیکن تقریباً سب اس بات پر متفق ہیں کہ جناب عیسیٰ دوبارہ آئیں گے اور دنیا کو عدل اور انصاف سے بھر دیں گے. یہ وہ مذاہب ہیں جو بڑے مذہب ہیں دنیا میں, اچھا, اور ان کے ماننے والے اچھے خاصی تعداد میں ہیں, لیکن ان کی کتابوں میں بھی ہمیں ایک چیز ملتی ہے کہ بہرحال ایک منجی کے نام مختلف ہے, یہیں پہ وغیرہ کی اشارہ نہیں ہے لیکن ہے, لیکن صفات کو اگر ہم دیکھیں یا ضرورت کو اگر ہم دیکھیں کہ دنیا ظلم سے بھری ہوگی, ایک نجات دینے والا چاہیے, ایک سچائی کا پرستار ہمیں چاہیے, نام ممکن ہے مختلف ہوں. تو اس کی ایک مثال ایک ہمارے استاد نے دی تھی, بہت اچھی مثال دی تھی کہ جو واضح ہو جائے ہمارے سننے والے اور دیکھنے والوں کے لیے, ہمارے ناظرین کے لیے. بہت دفعہ ہوتا ہے کہ ہم ناموں میں پھنس کے رہ جاتے ہیں جبکہ صفتیں ایک ہوتی ہیں. یا میں اور آسان کر دوں بات کو, مثال کے طور پر میں آپ کے سامنے ہوں, مجھے آپ ادیب ہندی کہہ رہے ہیں, میرے گھر والوں نے میرا کوئی اور نام رکھا ہوا ہے جو مجھے پیار سے پکارتے ہیں, ایک کتاب میرا پاسپورٹ کے اوپر, ایک نام میرا پاسپورٹ پہ لکھا ہوا ہے جو میرا آفیشیل نیم ہے, ٹھیک ہے, ممکن ہے کہ کسی اور ڈاکیومنٹ کے اوپر کوئی اور نام ہو, آپ مجھے ادیب کے نام سے جانتے ہیں, فلاں شخص مجھے مصطفیٰ کے نام سے جانتا ہے, فلاں شخص مجھے علی کے نام سے جانتا ہے, کوئی اور شخص مجھے کسی اور نام سے جانتا ہے, جو جس نام سے جانتا ہے. اب ممکن ہے میں یہاں نہ رہوں اور آپ چاروں لوگ اکٹھا ہوں, باتیں کرنا شروع کریں, اپنے اپنے حساب سے آپ میری بات کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, آپ کہہ رہے ہیں ادیب صاحب ایسے ہیں اور ویسے ہیں, فلاں صاحب کہہ رہے ہیں مصطفیٰ صاحب ایسے ہیں ویسے ہیں, جب آپ صفتوں کو ملائیں تو ایک ہی ہے, ہاں بالکل, لیکن نام چونکہ الگ الگ ہیں تو آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ مصطفیٰ صاحب کوئی اور ہوں گے, میں تو ادیب صاحب کی بات کر رہا ہوں, وہ سمجھ رہے ہیں علی صاحب کوئی اور ہوں گے, میں تو ادیب صاحب کی اور مصطفیٰ صاحب کی بات کر رہا ہوں. اگر دروازہ کھلے اور میں آ جاؤں, ٹھیک ہے, تو آپ کہیں گے کہ ادیب صاحب آ گئے, وہ کہیں گے کہ مصطفیٰ صاحب آ گئے, تیسرا کہے گا کہ بعد میں معلوم ہوا کہ بھائی ہم لوگ الگ الگ نام سے پکار رہے تھے, شخصیت ایک ہی تھی. تو ہمارے استاد کہتے تھے کہ جب حضرت ان شاء اللہ ظہور کریں گے تو وہ لوگ جو مسیحا کے منتظر ہیں وہ کہیں گے کہ یہی ہمارا مسیحا ہے, سبحان اللہ, جو مہدی کے منتظر ہیں وہ انشاءاللہ کہیں گے کہ یہی ہمارا مہدی ہے, جو عیسیٰ کے منتظر ہیں وہ کہیں گے ہاں نہیں یہی عیسیٰ ہیں جن کے ہم منتظر ہیں, جو کالکی کے منتظر ہیں, جو بدھ کے منتظر ہیں, جو عقل کامل کے منتظر ہیں, ان سب کے سامنے جب وہ ذات آئے گی جن کے نام الگ الگ ان کو پتہ ہیں الگ الگ زبانوں کی وجہ سے, الگ الگ کرداروں کی وجہ سے, لیکن جب ذات سامنے آئے گی تو پتہ چلے گا کہ سارے نام اسی ایک ذات کے تھے اور ہم صفتوں کی وجہ سے نہیں, ناموں کی وجہ سے پہچان نہیں پائے, وہ الا سب ایک جیسے اور ایک ہی شخصیت کی بات ہو رہی ہے. انہوں نے دیکھا ہوا نہیں تھا, لیکن جب دیکھا اور جب سامنے انشاءاللہ آئیں گے تو سمجھ میں آ جائے گا کہ نام الگ الگ ضرور ہیں, لیکن وہ ایک ذات جس کے منتظر ہیں وہ سب
اسی ایک ذات دیکھنے کے موضوع کے اوپر بھی ہے کہ ہر شخص دیکھتا ہے معصوم علیہ السلام کو، ایک نام کے اعتبار سے، ایک وجود کے اعتبار سے، خواب میں بھی دیکھتا ہے انسان اور جاگتے ہوئے بھی دیکھتا ہے، اسی لیے وہ دیکھیں گے تو پہچانیں گے، ورنہ نام سے تو شکل مختلف روایات میں ہے کہ جب حضرت ظہور کریں گے تو لوگ کہیں گے ہم نے ان کو دیکھا ہے، ورنہ نام سے تو شکل کی پہچان نہیں ہو سکتی، نام سے ضروری نہیں کہ ایک آدمی کا نام جاننے سے آپ اس کی شکل بھی پہچان لیں، وہ تو فرشتے نہیں پہچان سکے تھے، ہماری کیا مجال ہے۔ تو ایک مختلف آئین، مختلف ادیان ایک منجی کے منتظر ہیں، یہ ان لوگوں کے لیے جاننا ضروری ہے جو یہ کہتے ہیں کہ صرف شیعوں کی اپج ہے یا صرف اسلام ہے۔ ہاں، اس میں کوئی شک نہیں کہ جس طرح ہم نے اور دین اسلام نے اور خود شیعہ علماء نے اور شیعہ روایات میں جس طرح سے حضرت کے سلسلے میں گفتگو ہے، دعائیں ہیں، ان سے منسوب مقامات ہیں، ہم عراق میں ہیں، یہاں بھی بہت سی مقامات منسوب، خود کربلا میں حضرت سے منسوب مقام صاحب الزمان ہے، اور بھی ہے کوفے میں مسجد سہلا ہے، اور بھی مقامات ہیں، اس طرح شاید دوسرے ادیان میں آپ کو نہ ملیں، اس طرح کے جلوے نہ ملیں، بالکل مخصوص جگہیں نہ ملیں، لیکن فکر ان کیا ہے، منتظر وہ بھی ہیں، بالکل ایک منجی کے، ایک نجات دینے والے کے، ایک ہدایت گر کے، وہ انتظار وہ بھی کر رہے ہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ جس طرح ہمارے یہاں ہے اس طرح ان کے یہاں نہیں، کیونکہ ہمارے صورت واضح ہے، ان کے یہاں غیر واضح نہیں ہے، مبہم ہے، وہ اس کے اوپر کام بھی نہیں کر رہے ہیں۔ اور یہیں پر ہم نے یہ بات بھی کہنے چاہیے، کام نہ کرنے کے اوپر کہنے میں کافی سارے پوسٹر دیکھے کہ یہ مسلمان شیعہ قوم کے پیچھے دشمنان اسلام زیادہ اس لیے ہیں کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ یہی سب سے زیادہ خالص ترین انتظار کرنے والے اور حدیث اور قرآن وغیرہ سے مرتبط، بہت چیزیں اس سے ثابت ہوتی ہیں، کیونکہ دیکھیں کسی بھی قوم کو اگر ختم کرنا ہو تو آپ اس سے امید ختم کر دیجئے، وہ اپنے آپ ختم ہو جائے گی۔ شیعہ کیوں آج تک ثابت قدم ہے؟ اتنے ظلم ہوئے، بالکل امیر المومنین کے زمانے سے لے کر آج تک، کچھ ہی زمانہ ایسا ہو جس میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ مثلا شیعہ تھوڑا سا سکون سے رہے ہوں گے، ورنہ آج تک صرف اس عنوان سے کہ یہ شیعہ ہے، ظلم مسلسل ہو رہا ہے، الگ الگ عنوان سے ہو رہا ہے، پھر بھی یہ قوم زندہ ہے۔ درست، تو اس کے لیے اکثر علماء کہتے ہیں کہ اس کی وجہ صرف دو چیزیں ہیں، ایک حسینیت اور رضاداری ہے، یہ کربلا ہے جس کو زندہ کیے ہوئے، کیونکہ اس جذبہ شہادت کی وجہ سے ان کے اندر جذبہ شہادت باقی ہے، دوسرا حضرت کا انتظار ہے، کیونکہ اگر آپ کو یقین ہو جائے کتنی بھی تاریک رات ہو صبح ہوگی، ٹھیک ہے، تو آپ کسی نہ کسی طرح کوشش کر کے اس رات سے نکلنے کی اب کوشش کرتے رہتے ہیں اور منتظر رہتے ہیں اس صبح کی، کتنی بھی سرد رات کیوں نہ ہو، کتنی بھی تکلیف دہ رات کیوں نہ ہو، کتنی بھی طولانی رات کیوں نہ ہو، میں اگر تھوڑا سا تحمل کر لوں، تھوڑا سا صبر کر لوں، تو بے شک ایک صبح نمودار ہوگی جو مجھے اس رات کی ٹھنڈک سے، اس رات کی سختی سے نجات دے۔ دسمبر قریب ہے تو عیسائی لوگ اسی وہ بھی اسی لیے اس کا انتظار کرتے ہیں، سب کو پتہ ہے کہ وہ پاپ کیا آنا ہے اس میں، وہ کوئی حقیقت نہیں ہے، وہ خود کا ہی بنایا ہوا ہے، لیکن پھر بھی اس کو بناتے ہیں۔ تو اسی طرح ہمارے پاس چونکہ عقیدہ ہے کہ کوئی نجات دینے والا ہمیں نجات دینے آئے گا، لہٰذا یہ عقیدہ ہمیں تمام مشکلات کا سامنا کرنے کی طاقت دیتا ہے، اور اسی لیے ضروری ہے کہ ہم اس کے اوپر زیادہ کام کریں۔ دیکھیے، دوسرے مذاہب سے ہمیں شکوہ نہیں ہے، ہمیں شکوہ اپنوں سے ہے کہ جب ہمارے یہاں اتنے مسائل موجود ہیں، اتنی روایات موجود ہیں، تو ہم صرف بیٹھ کر انتظار کرنے والے نہ بنیں، بلکہ اس طرح کے منتظر بنیں جو منتظر ہونے کا حق ہے، کہ ہمیں لگے۔ دیکھیں، اگر آپ کے گھر میں کسی کو مہمان آنا ہو، آپ کے گھر میں مثلا کل جمعے کا دن اکثر ہوتا ہے کہ بھائی طلاب کے گھر چھٹی کا دن ہے، کوئی مہمان آئے گا، تو کیا حال ہوتا ہے ہمارا؟ کیا ہم بیٹھے رہتے ہیں ہاتھ پہ ہاتھ رکھے؟ ہم گھر کو مرتب کریں گے، صفائی کریں گے، اگر کھانے کا انتظام اس کے لیے اہتمام کرنا ہے تو کھانے کا انتظام کریں گے، گھر میں خواتین جو ہیں وہ کچھ اور انتظام کریں گی، بچوں کو آپ صحیح کریں گے کہ بھائی مہمان آئے تو پریشان نہ کرنا، شور نہ کرنا، ہنگامہ نہ کرنا، چیزیں مرتب سے رکھو، ترتیب سے رکھو، آپ سامان لے کے آئیں گے، پھر جو وقت موعد ہو کہ مثلا ظہر کے بعد آنا ہے تو آپ ظہر کے بعد گھڑی دیکھنا شروع کر دیں گے، ایک منٹ ہو گیا، دس منٹ ہو گئے، پانچ منٹ ہو گئے، کہاں رہ گئے، وہ جو کیفیت ہوتی ہے انتظار کی، وہ کیفیت ہمارے اندر کیوں حضرت کے لیے نہیں ہے؟ یہ سوچنے والی بات ہے کہ ہم جب ایک عام مہمان ہمارے گھر آ رہا ہے تو ہمیں یقین ہے کہ وہ آئے گا، تو ہم کتنے مسترب ہو جاتے ہیں اگر وہ 10 منٹ لیٹ ہو جائے، ٹھیک ہے، اور کتنی ہم تیاری کرتے ہیں صبح سے شام تک اس کے تھوڑی دیر کے آنے کے لیے، جس کے اوپر ہمیں یقین ہے کہ وہ عالم بشریت کو نجات دینے والا ہے اور حتماً آئے گا، کہ ہمارا عقیدہ ہے کہ وہ آئے گا، ٹھیک ہے، اس کے لیے ہم کتنے بے چین ہیں اور کتنے منتظر ہیں اور کتنے تیار ہیں۔ اچھا، یاد تازہ رکھنے کے لیے جس طریقے سے فلسفے ٹائپ چیزوں میں رائج ہے، تصویر لگائی جاتی ہے، نام رکھے جاتے ہیں زیادہ، ذکر زیادہ کیا جاتا ہے،
یا اس سے متعلق کوئی ایسی تقریبیں برگزار کی جاتی ہیں تاکہ نام زندہ رہے، یعنی ان طریقوں کو بھی ہمیں استعمال کرنا چاہیے. بے شک بچوں کے نام یا جو ہمارے مسلسل تاکید ہوئی جمعے کے دن دعائے ندبہ پڑھنا، خود یہ دعائے ندبہ پڑھنا ایک طرح سے درد دل ہے کہ حضرت نہیں آئے، آپ کب آئیں گے، ہم آپ کے منتظر ہیں، یہ پڑھنا اپنے آپ کو آراستہ کرنا ہے. یا دعائے عہد کا پڑھنا، اسی طرح حضرت کے سے منسوب جو مقامات ہیں اس پہ جانا، حضرت کی ولادت کے موقع پہ جشن منانا، وہ تو یا مختلف ناموں سے تقریب کرنا. عاشور کے بعد شاید جس ایونٹ کو پوری دنیا کے اندر مومنین کھل کے، بلکہ ہر مسلمین ہی مناتے ہیں، میرے خیال 15 شعبان جی بہت زیادہ شدت سے منائی جاتی ہے، اور بہتر طریقے سے منائی جانی چاہیے، اور زیادہ طریقے سے منائی جاتی ہے، اور زیادہ اہتمام کے ساتھ منائی جانی چاہیے، کیونکہ جتنی بھی تقریبات ہیں ٹھیک ہے وہ ان کے صدقے میں آج ہمارے پاس موجود ہیں. یہ تمام جو بھی کچھ ہمارے پاس ہے وہ ان کے صدقے میں ہے، تو پھر جس کے صدقے میں مل رہا ہے اس کی یوم ولادت سب سے شاندار طریقے سے ہونی چاہیے. امام اولا بالتصرف ہمارے اوپر ہونے کے اعتبار سے ہمارے مالک ہیں، آقا ہیں، آغا ہیں، اور ان کا حق ہمارے اوپر اتنا واجب ہے کہ ہمیں چاہیے کہ ہم رعیت ہیں نا ان کی، بے شک بالکل، تو ہر وقت ہمیں ان کا ذکر دنیا کی سیاستوں کے پیچھے لوگ بھاگتے ہیں، حقیقت سے دور ہو جاتے ہیں. تو ایک انتظار اس طرح سے ہونا چاہیے جس طرح ایک منتظر کو انتظار کرنا چاہیے، ہماری کیفیت بدلنی چاہیے انتظار کے سلسلے سے اور تیاری کے سلسلے سے. جب ایک مہمان کے لیے ہم اتنا اہتمام کرتے ہیں جو کچھ دیر کے لیے آئے گا، جو ہمیں صرف اس علمان سے کہ صلہ رحم ہو جائے اور مہمان کا آنا برکت کا سبب ہے، ہم کتنا اہتمام کرتے ہیں، تو پھر جو تمام برکتوں کو لے کے آنے والا ہے، جو تمام انسانیت کو نجات دینے والا ہے، اس کے سلسلے میں بھی ہمیں کوشش کرنی چاہیے. دیکھیے دوسرے ادیان کا میں نے ذکر کر دیا، اس کے اندر ان کے پاس فلسفہ بھی ہے، ان کے پاس نظریہ بھی ہے، سب ہے، لیکن جس طرح ہمارے یہاں تاکید ہے اس طرح کہیں نہیں ہے. تو پھر ہمارے یہاں جو روش ہونی چاہیے وہ دوسروں سے مختلف ہونی چاہیے. میں نے یہاں بھی کربلا اور ایران میں بھی یہ چیز دیکھی، یہ بھی ہمیں رائج کرنی چاہیے. میرا خیال سے میں نے دیکھا کہ وہ جہاں پہ گزرنے کا راستہ ہے نا دروازے کے قریب، انہوں نے کاؤنٹر تھا ایک جو ہاتھ میں انگلی میں پہن لیتے ہیں وہ والا لگا رکھے، گزرتے ہوئے جی امام زمان علیہ السلام کے نام کی ایک سلوات پڑھ کے بٹن کو دباتے ہیں، وہ بھی یاد زندہ رکھنے کا یہ بھی طریقہ ہے. اور حضرت کو ہدیہ کرنا سلوات خود اپنے آپ میں بہترین ہدیوں میں سے، ابھی ہم حضرت کو کیا دے سکتے ہیں، یعنی مطلقاً مستحب اعمال کے بارے میں یا علماء نے تاکید کی، جیسے آپ نے اشارہ کیا کہ جتنے بھی مستحب اعمال انجام دیں، آج شب جمعہ ہے، امام حسین کی زیارت مستحب ہے، خدا سب کو توفیق عطا فرمائے کہ وہ آ کے کربلا میں زیارت کر سکے، نہیں تو جو جہاں ہے وہاں سے کرتا ہے، ہر ایک ہندوستان میں بھی رائج ہے، پاکستان میں، جہاں بھی مسلمین ہیں، جہاں بھی شیعان حضرت کر رہا ہے، جہاں بھی امام حسین کے چاہنے والے ہیں، شب جمعہ امام حسین کی زیارت کرتے ہیں. علماء کہتے ہیں کہ تاکید کرتے ہیں کہ جب یہ زیارت آپ پڑھیں، کیونکہ یہ مستحب عمل ہے، یہ حضرت کی نیابت میں پڑھیں، یا لوگ جو عمرہ کرنے جاتے ہیں، بار بار اللہ نے توفیق دی عمرہ کرنے جا رہے ہیں، تو حضرت کی نیابت میں عمرہ کریں، اگر حج کر سکتا ہو تو حضرت کی نیابت میں حج کرے. اور بھی مستحب اعمال ہیں، نماز شب حضرت کی نیابت میں پڑھیں، اور بھی صدقات حضرت کی نیابت میں دیں اور حضرت کے لیے صدقے دیں، دونوں کام کریں، یعنی حضرت کی نیابت میں بھی صدقہ دیں اور حضرت کی سلامتی کے لیے بھی صدقہ دیں. یعنی مولا کی یاد کو تازہ رکھنے کے لیے ہمیں ہر لمحہ، ہر منٹ، ہر گھڑی، ہر روز کوشش کرنی چاہیے. لہذا اسی کوشش کو جاری رکھنے کے لیے ملتے ہیں وقفے کے بعد. مدد کیجیے امام زمانہ، امام زمانہ، مدد کیجیے امام زمانہ، امام زمانہ، اسیران کلفات کی رو داد سن لو، دو عالم کے حاکم ہو فریاد سن لو، مسلسل ستم ڈھا رہا ہے زمانہ، امام زمانہ، مدد کیجیے یا امام زمانہ، امام زمانہ، اگر آپ چاہیں تو سب کا بھلا ہو، مدد کیجیے
مدد کیجئے یا امام زمانہ، امام زمانہ، اسیران کلفات کی رو داد سن لو، دو عالم کے حاکم ہو فریاد سن لو، مسلسل ستم ڈھا رہا ہے زمانہ، امام زمانہ مدد کیجئے یا امام زمانہ، امام زمانہ، اگر آپ چاہیں تو سب کا بھلا ہو، جو مقروض ہے قرض ان کا ادا ہو، کہ ہے آپ کی ٹھوکروں میں خزانہ، امام زمانہ مدد کیجئے یا امام زمانہ، امام زمانہ، ہمیں کا شکر بار میں جانے سے پہلے تمہیں دیکھ لے موت آنے سے پہلے، بھلا زندگی کا ہے کوئی ٹھکانہ، امام زمانہ مدد کیجئے یا امام زمانہ، امام زمانہ، ہوئی شخصیات اس کی نامی گرامی، فلک نے بھی جھک جھک کے دی ہے سلامی، جسے مل گیا آپ کا آستانہ، امام زمانہ مدد کیجئے یا امام زمانہ، امام زمانہ، امام زمانہ علیہ السلام ہماری جان ہے، ہمارا ایمان ہے، ہمارا دل ہے، ہماری دھڑکن ہے، ہماری دنیا ہے، ہماری آخرت ہے، ہمارے ملجا ہیں، ہمارے ماوا ہیں۔ اسی بات کو ثابت کرنے کے لیے ہمارے درمیان موجود ہیں جناب مولانا مصطفیٰ ادیب الہندی صاحب، آئے ہم ان سے استفادہ کرتے ہیں۔ ہماری بات چل رہی تھی مختلف ادیان کے تحت، تو ان ادیان کے اندر ہم اپنے مذہب کے اندر بھی اگر اسی موضوع پہ توجہ رکھیں، اسلام کے اندر تو مذہب ہمارا اسلام ہے، تو اس کے اعتبار سے ہمیں ذکر یقیناً کرنا چاہیے، کیا ہمارے اور مذاہب یہ فکر کے جو اور لوگ ہیں وہ بھی یقین رکھتے ہیں امام زمانہ علیہ السلام کے؟ بالکل، میں نے جیسا کہ کل بھی عرض کیا تھا، تقریباً ہم نے 41 علماء کی اور کتابوں کے نام آپ کے سامنے پیش کیے تھے، جس میں صرف ہم نے ان علماء کو ذکر کیا تھا جنہوں نے حضرت کی ولادت کو اپنے ہاں ذکر کیا اور امام حسن عسکری کے فرزند کے عنوان سے ذکر کیا ہے۔ لیکن اگر آپ موضوع مہدویت پہ جائیں، یعنی امام زمان اور آخر الزمان میں کسی منجی کی بات ہو، کسی نجات دہندہ کی بات ہو، تو بہت سی احادیث ہمارے پاس ہیں جو سنیوں کی معتبر، اہل سنت کی معتبر کتابوں، حتیٰ صحاح ستہ میں بھی آپ کو مل جائیں گی۔ اگر آپ اجازت دیں تو کچھ میرے پاس ہیں، بسم اللہ کیجئے، یہ وقت کی ضرورت ہے، حتماً بیان ہونا چاہیے، کچھ کو آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں۔ اگر عربی عبارت بھی میرے سامنے ہے تو میں اس میں تھوڑی سی پڑھ بھی سکتا ہوں۔ یہ جو ہے سنن ترمیزی میں ہے، بلکہ سنن ابن داؤد کے جلد نمبر 4 میں صفحہ نمبر 173 میں پوری مفصل حدیث ہے، اور اس کے میں بہت طولانی حدیث ہے۔ ہم یعنی صفحہ نمبر بھی ہم بیان کر رہے ہیں، حوالہ کا جلد نمبر بھی بیان کر رہے ہیں، اگر کوئی کہے بھائی مولوی صاحب نے شیعہوں نے اپنی طرف سے، نہیں ایسی بات نہیں، اس کو اگر آپ دیکھیں تو اس میں بہت طولانی حدیث ہے۔ اچھا، اور اس کا لب لباب یہ ہے، جس پہ رسول اللہ اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، پورا سلسلہ ہے حدیث کا، لو لم یبقا من الدنیا الا یوم، اللہ اکبر، اگر دنیا کے ختم ہونے میں صرف
ایک دن باقی ہو، تب بھی فرمایا تب بھی لطول اللہ ذالک الیوم، اللہ اس دن کو طولانی کر دے گا، کتنا طولانی کر دے گا، حتی یبعث فیہ رجلا منی من اہل بیتی یعاتی اسمہ اسمی و اسم ابی اسم ابی، یعنی فرمایا کہ اگر صرف ایک دن دنیا کے ختم ہونے میں باقی ہو، ٹھیک ہے، تب بھی خداوند عالم اس دن کو اتنا طولانی کر دے گا، اللہ اکبر، یہاں تک کہ ہماری نسل میں سے، میرے اہل بیت میں سے ایک فرد، ایک مرد مبعوث ہوگا، ظہور کرے گا، دوبارہ آئے گا اور اس دنیا کو عدل اور انصاف سے بھر دے گا، سبحان اللہ، اور اس کا نام بھی میرا نام ہوگا، یہ سنن ابن داؤد میں ہے، اللہ، اسی طرح سنن ترمذی میں بھی اسی طرح کی حدیث آئی ہے، یہی رسول اکرم سے یہی حدیث ہے، قال رسول اللہ لا تذهب الدنيا حتى يملك العرب رجلا من اهل بيتي يعطي اسمه اسمي، سبحان اللہ، یہ دنیا ختم نہیں ہوگی ہاں تک کہ عرب کے درمیان سے میرے اہل بیت میں سے ایک شخص آ کر اس پوری دنیا پر حکومت کرے گا جس کا نام میرا ہم نام ہوگا، اور یہ سنن ترمذی کی جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 505 کے اوپر یہ حدیث رسول یعنی اکرم، اس میں انکار کی گنجائش ہی نہیں ہے، تو بحث یہ نہیں ہے کہ ہم حضرت کو ماننے والے صرف ہم ہی ہیں یا حضرت کے وجود کے اوپر ماننے والے صرف ہم ہی ہیں، بلکہ رسول اکرم سے صحائے ستہ اور مختلف کتب میں اگر آپ دیکھیں تو آپ کو حدیثیں مل جائیں گی، اسی طرح ایک حدیث ملی ہے جو ابو ہریرہ سے روایت کی گئی ہے کہ آپ نے فرمایا لو لم یبق من الدنیا الا یوم لطول اللہ ذلک الیوم، اور اس کو حدیث صحیح اور حسن مانا گیا ہے، مسند ابن حنبل میں صفحہ نمبر 376 جل نمبر 1 کے اوپر اس حدیث کو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ اہل سنت کی صحیح اور ہمارے صحیح میں تھوڑا فرق ہے، ہاں بالکل، لیکن ہم دیکھیں ہمارے یہاں صحیح ہونے کے باوجود وہ ہمارے خلاف استعمال نہیں ہو سکتا، کیونکہ ہمارے یہ بالکل دلیل نہیں ہے کہ ایک حدیث جو بالکل صحیح ہو اس کو ہمارے خلاف استعمال کیا جا سکے یا اس پر احتجاج کیا جا سکے، لیکن اہل سنت علماء کے نزدیک صحائے ستہ میں آنے والی حدیث بالکل صحیح و سند ہے، حتیٰ وہ اس کو قرآن کے بعد سب سے اہم چیزیں مانتے ہیں، اور یعنی صحیح صحیح کا ہی جمع، ہاں اس کو صحیح کہا ہی جاتا ہے، صحیح اس کے اندر غیر صحیح کوئی حدیث ہے ہی نہیں، اس میں صحیح ہونے کے ساتھ ساتھ یہ حسن مانی گئی ہے حدیث، اسی طرح ایک دوسری حدیث میں ہے کہ جس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لا تقوم ساعۃ، یعنی قیامت برپا نہیں ہوگی، حتی یلا رجل من اہل بیتی یعاتی اسمہ اسمی، اللہ یہ حدیث نمبر 3571 ہے، اور اس کو بھی مسند احمد ابن حنبل نے نقل کیا ہے، تو یہ وہ حدیثیں ہیں جو ہمارے علماء نے نہیں بلکہ اہل سنت علماء نے اپنی صحائے ستہ میں نقل کی ہیں، یہاں رسول اکرم فرما رہے ہیں کہ ایک دن بھی اگر باقی رہا، اچھا، تب بھی خدا بند عالم اس کو اتنا طولانی کر دے گا، اس دن کو اس کی قدرت کے باہر نہیں ہے یہ کہ وہ اس کو طولانی کر دے گا، یہاں تک کہ ایک فرزند میرا ظہور کرے اور اس پوری دنیا کو عدل اور انصاف سے بھر دے اور اس کا نام میرے ہی نام کے اوپر ہوگا، اللہ، اسی طرح مسند احمد بن حنبل میں صفحہ نمبر 377 پہ دوبارہ اسی مفہوم کی حدیث آئی ہے کہ ایک رجل یعنی میرے اہل بیت میں سے ایک شخص ظہور کرے گا جس کا نام میرا ہم نام ہوگا، اسی طرح دوبارہ صفحہ جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 430 پہ دوبارہ اسی مفہوم کی حدیث آئی ہے کہ دنیا نہیں ختم ہوگی اور دنیا کا وقت تمام نہیں ہوگا یہاں تک کہ ایک شخص جو میرے عرب میں سے ہوگا، مرد ہوگا اور ہمارے اہل بیت میں سے ہوگا، میرے نام ہم نام ہوگا، اور آ کے اس دنیا کے اوپر وہ تسلط پائے گا اور اس دنیا کو عدل اور انصاف سے بھر دے گا، سبحان اللہ، اسی طرح زہابی نے مستدرک الحاکم کی جو مستدرک ہے اس میں جلد نمبر 4 میں صفحہ نمبر 488 کے اوپر اسی مفہوم کی حدیث رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کی ہے کہ لا تنقضی الایام ولا یذهب الدہر حتی یملک العرب رجل من اہل بیتی ویعطی اسمہ اسمی، اللہ، کہ یہ دنیا ختم نہیں ہوگی، یہ کائنات کا نظام ختم نہیں ہوگا، سبحان اللہ، جب تک کہ عرب میں سے ایک مرد جو ہمارے اہل بیت میں سے ہوگا، میرا ہم نام ہوگا، وہ آ کر اس دنیا کے اوپر تسلط اختیار نہ کر لے اور دنیا کو عدل و انصاف سے نہ بھر دے، ٹھیک ہے، اسی طرح مستدرک حاکم میں جلد نمبر 4 میں 500 صفحہ نمبر 511 پہ دوبارہ ایک بہت طولانی حدیث ہے جس کے اندر آپ نے فرمایا کہ یہ دنیا ختم نہیں ہوگی،
یہاں تک کہ ایک شخص جو میرا ہم نام ہوگا اس دنیا میں ظہور کرے گا اور میرے اہل بیت میں سے ہوگا, عرب ہوگا, میرے اہل بیت میں سے ہوگا, اور اس دنیا کو عدل اور انصاف سے بھر دے گا. تو اس مفہوم کی حدیث, اس طرح کی حدیثیں اتنی زیادہ نقل ہوئی ہیں کہ آپ حد تواتر کے بھی قائل ہو سکتے ہیں. مختلف علماء نے اس کو نقل کیا ہے, اور مختلف نہ صرف یہ کہ ایک ہی حدیث ہے اور صرف ایک طرق سے, مختلف طرق سے بھی نقل ہوئی, یعنی ایک ہی حدیث الگ الگ راویوں نے رسول اکرم کی طرف نسبت دے کر نقل کی, اور پورا سلسلہ روایت اور پورا سلسلہ روایات وہاں پر موجود ہے. اسی طرح سنن ابن داؤد, جو کہ صحیح میں سے ایک بہت امپورٹنٹ کتاب ہے, اس کی جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 173 میں ایک مفصل حدیث ہے کہ لا تذهب او لا تقتضي الدنيا حتى يملك العرب رجل من اهل بيتي يعطي اسمه اسمي, کہ دنیا ختم نہیں ہوگی, یہ کائنات ختم نہیں ہوگی یہاں تک کہ خداوند عالم ایک شخص کو جو ہمارے اہل بیت میں سے ہوگا, عرب ہوگا, وہ اس دنیا کے اوپر آ کر عدل و انصاف کو قائم کرے گا. تو اس طرح کی احادیث کو اگر ہم تلاش کرنا چاہیں تو اہل سنت کتابوں میں, حتی صحیح ستہ میں بھی آپ کو مل جائے گی. اسی طرح سنن ترمیزی میں ایک حدیث جلد نمبر 4 میں صفحہ نمبر 505 پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے آئی ہے کہ میرے اہل بیت میں سے ایک فرد ضرور ظہور کرے گا جو صالح ہوگا اور اس دنیا کو عدل اور انصاف سے بھر دے گا, خداوند عالم اس کے ظہور کے لیے اگر ایک دن بھی باقی ہوگا تب بھی اس دن کو اتنا طولانی کر دے گا کہ وہ ظہور کر کے اس دنیا کو عدل اور انصاف سے بھر دیں گے. اسی طرح صحیح مسلم جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 137, صحیح مسلم ان سائے ستہ میں بھی سب سے اہمیت, صحیح بخاری کے بعد سب سے زیادہ صحیح مسلم کی مانی جاتی ہے, اس میں بھی جابر بن عبداللہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول کو کہتے سنا کہ نہیں ختم ہوگی دنیا میری امت میں سے یہاں تک کہ وہ آپس میں جنگ و جدال کریں گے اور حق ظاہر نہیں ہوگا قیامت سے پہلے, یہاں تک کہ جناب عیسیٰ آ جائیں گے. فیقول امیر من تعالی صلی اللہ علیہ لنا فیقول لا ان یبعثکم علی بعض عمرہ تکرم اللہ ھذہ الامہ. یہاں پر جناب عیسیٰ کا بھی ذکر ہو رہا ہے کہ جناب عیسیٰ بھی آئیں گے اور لوگ ان سے کہیں گے کہ آپ اقتداء کریے, تو آپ کہیں گے نہیں میں اقتداء نہیں, میں امامت نہیں کروں گا, بلکہ میرے امام بھی ابھی آئیں گے اور حضرت ان کے لیے امامت کریں گے جو رسول کی نسل سے ہوں گے. یعنی جناب عیسیٰ جو نبی ہیں ٹھیک ہے, وہ اس دنیا میں جب دوبارہ ظہور کریں گے تو وہ بھی حضرت کے پیچھے مقتدی کی حیثیت سے نماز پڑھیں گے, اس وقت حضرت ان کے اوپر حجت ہوں گے نہ کہ وہ دوسروں پر حجت ہوں. البتہ جناب عیسیٰ نبی ہیں, وہ ہمارے لیے نبی رہیں گے, لیکن چونکہ شریعت اب رسول اکرم کی شریعت ہے لہٰذا احترام اپنی جگہ پر, نبوت اپنی جگہ پر, لیکن شریعت رسول اکرم کی نافذ ہوگی اور رسول اکرم کی طرف سے امام وقت اور حجت وقت حضرت مہدی آخر الزمان ہوں گے. لہٰذا جناب عیسیٰ بھی ظہور کرنے کے بعد بھی شریعت محمدی پر پابند ہو کر ان کے پیچھے نماز پڑھیں گے. اسی طرح مسند احمد ابن حنبل میں صفحہ نمبر, میرا خیال تھی جو نمبر حدیث کا لکھا پہلے لکھا ہوا حوالہ بعد میں, میرا خیال تھی نہیں, یہ حدیث جو ہے یہ مسند ابن حنبل کی ہے. اس سے پہلے والی حدیث جو میں نے ابھی ذکر کی کہ بعض کو بعض کے اوپر عمرہ بنایا گیا, یہ احمد ابن حنبل کی حدیث ہے جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 384. اور جو وہ جو حدیث ہے کہ جس کے اندر رسول اکرم نے فرمایا کہ دنیا خداوند عالم طولانی کر دے گا, یہ حدیث جو ہے صحیح مسلم کی حدیث ہے جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 137. ٹھیک ہے. اسی طرح ایک اور حدیث جو مسند ابن حنبل میں نقل کی گئی ہے احمد ابن حنبل میں جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 17 پر, اس میں بھی یہی مفہوم ہے کہ خداوند عالم دنیا کو ختم نہیں ہونے دے گا یہاں تک کہ میرے اہل بیت میں سے ایک شخص ظہور کرے گا اور اس دنیا کو عدل اور انصاف سے بھر دے گا. اسی طرح ایک حدیث رسول اکرم سے لا تقوم الساعة یعنی قیامت برپا نہیں ہوگی حتی یملک الرجل من اہل بیتی اجل الافقنی یملع العرض عدلا کما مولیت قبلہ ظلما, دنیا کو آ کر عدل و انصاف سے اس طرح بھر دے گا جیسے کہ وہ ظلم سے بھری ہوگی. یہ بھی مسند احمد ابن حنبل کی حدیث ہے اور جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 343 ظاہراً ہے اس حدیث کا. تو اس طرح کی بہت سی حدیث ہیں جو سنن ابن ماجہ نے جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 1367 کے اوپر رسول اکرم سے نقل کیا ہے کہ آپ نے روایت کی ہے کہ لا تزول طائفۃ من امتی یقاتلون علی الحق ظاہرین
الل یوم القیامہ، بس خدا ہمارے آپس میں جنگ ہو رہی ہوگی، جدال ہو رہا ہوگا حق کے اوپر اور باطل کے اوپر، کہ جناب خداوند عالم جناب عیسیٰ کو نازل فرمائیں گے، جناب جب جناب عیسیٰ کے لوگ اقتدا کرنے لگیں گے تو جناب عیسیٰ کہیں گے نہیں میری اقتدا نہ کرو بلکہ میرا مقتدی ابھی آ رہا ہے، اور اہل بیت میں سے ایک شخص آئے گا جس کی اقتدا جناب عیسیٰ کریں گے اور وہ امامت کریں گے جو مہدی موعود ہوں گے۔ اس طرح کی مسلسل حدیثیں ہیں، مسلسل حدیثیں ہیں جو اس بات کی تاکید کرتی ہیں کہ آخر الزمان میں امام ظہور کریں گے اور امام۔ اچھا، یہ ایک بات جو نکلتی ہے کہ یہ اہل سنت کے ہاں کچھ لوگ تو ہیں بھائی ہماری طرح قائل ہیں کہ ہمارے ہاں امام زمان علیہ السلام کی آمد ہو چکی ہے، ان کا ظہور ہونا ہے بعد میں، تو یہ جو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں ان کی آمد بھی ہونی ہے، ولادت کے معنی میں جو استعمال کیا جاتا ہے جی، وہ ہونی ہے، تو اسی ان احادیث کے اندر کہیں پہ ولادت کا ذکر تو نہیں؟ اگر آپ نے غور کیا ہو اور ہمارے ناظرین نے غور کیا ہو تو میں نے حدیثوں کا عربی متن بھی پڑھا، کہیں پر بھی ولدا یولدو اس طرح کی کوئی لفظ استعمال نہیں، یا باسا ہوا ہے، باسا ہوا یا نزلہ ہوا ہے یا ظہرا ہوا ہے، اس طرح سے لفظ استعمال ہوئے ہیں، یا یملکو کا لفظ آیا ہے کہ وہ مالک بن جائے گا یا حکومت حاصل کر لے گا، کہیں یہ نہیں کہا گیا کہ وہ پیدا ہوگا۔ ٹھیک ہے، سید ہرو ہے، سید ہرو ہے، مثلال کے طور کے اوپر سیم لکھو ہے، اس طرح کے الفاظ ہے، یب اسو ہے، مبعوث ہونا الگ چیز ہے، یخرجو سیخرجو ہے، عنقریب خروج کرے گا، خروج کرنا الگ چیز ہے، بالکل مبعوث ہونا الگ چیز ہے، ٹھیک ہے، اسی طرح قیام کرنا ایک الگ چیز ہے اور ولادت ایک بالکل الگ چیز ہے۔ حضرت نے نہیں فرمایا کہ عنقریب وہ پیدا ہوگا اور پیدا ہونے کے بعد اس طرح کے کام کا انجام، حتمن وہ پیدا ہو چکے ہوں گے، آخر الزمان میں ظہور کریں گے، اور اسی لیے میں نے اگر ہمارے سننے والوں اور دیکھنے والوں کی نظر میں اور ذہن میں بات باقی، اسی لیے میں نے کل جو 41 علماء کے نام ذکر کیے تھے، یہ سب وہ تھے جو ولادت کے قائل تھے، یعنی ولادت ہو چکی ہے، ٹھیک ہے، اور یہ سب مختلف ادوار کے علماء تھے، یعنی مختلف دور میں انہوں نے اپنی اپنی کتابوں میں اس چیز کو لکھا ہے، بالکل، یعنی اس 1000 سال کی تاریخ میں مختلف علماء اہل سنت نے وجود امام زمان کو تسلیم کیا ہے، یعنی وہ پیدا ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے، اور ظہور کریں گے، ابھی بھی صرف غیبت بچتی ہے، ظہور کے معنی ہی تبھی ہو سکتے ہیں جب ایک چیز پہلے سے وجود میں آ جائے، ٹھیک ہے، پھر غائب ہو جائے، پھر ظاہر ہو، کیونکہ ظاہر سے کوئی چیز اپنے آپ نہیں ہو سکتی جب تک اس کا وجود نہ ہو، پہلے وہ وجود میں آئے گی، بالکل، پھر غائب ہو جائے گی، آنکھوں سے چلی جائے گی، دکھ نہیں رہی ہے، پھر ظاہر ہوگی۔ ان تمام حدیثوں میں، اور یہ سب اہل سنت کے کتب سے میں نے آپ کے سامنے پیش کی، کہ یہ وہ احادیث ہیں جو حضرت کے قیام کے سلسلے میں، حضرت کے خروج کے سلسلے میں، حضرت کے ظہور کے سلسلے میں دلالت کر رہی ہیں، اور لفظ ظہور یا لفظ خروج اس بات کی دلالت کرتا ہے کہ ولادت پہلے ہونی ہے، ٹھیک ہے، اور بعد میں خروج اور بعد میں ظہور ہوگا، کہ حضرت انشاءاللہ جلد ظہور کریں۔ ظہور سے موضوع کے اوپر بات جب چلی نکلی ہے تو معرفت سے ہی متعلق باتیں ہیں، معرفت کے کافی سارے موضوعات ہو سکتے ہیں، ہمیں شروع میں ذکر کر دیے تھے، بار بار دہرا کے وقت نہیں لیتا، آپ پہلے حلقے کو دیکھ لیجیے گا، نظر آ جائے گا۔ تو ہمارے یہاں جب مولا کا ظہور ہوگا تو مولا کے پیچھے نبی نے نماز پڑھنی ہے، اور پھر یہ کے بعد دیگر ایک نہ شدھ چار شدھ والی بات ہے، ہم تو چار نبیوں کا کہتے ہیں، جناب خضر علیہ السلام کے بارے میں گو کے لوگوں کا اختلاف ہے کہ وہ نبی ہیں یا نہیں ہیں، بہرحال چاروں ہیں، جناب ادریس علیہ السلام ہے، جناب عیسیٰ علیہ السلام ہے، اور جناب خضر علیہ السلام ہیں، اسی طریقے سے دو آسمانوں پہ ہیں، دو زمینوں پہ ہیں نبی، یہ جو آئیں گے۔ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہمارا عقیدہ ہے کہ وہ خاتم المرسلین ہے، سید النبیین ہے، تو یہ نبی کس حیثیت سے آئیں گے؟ نبوت تو ختم ہو گئی، اب ان کا ظاہر ہونا کس معنی میں ہے؟ بالکل، دیکھیں حضرت کو ظاہر، اگر خداوند عالم نے انبیاء میں سے ان چار کو کسی خاص مصلحت سے غائب کر دیا ہے لوگوں کی نظروں سے، یا ان کو آسمان پہ بلا لیا ہے اور دوبارہ ان کو دنیا میں بھیج رہے ہیں اپنی مصلحت سے، تو اس کی کئی وجہ ہو سکتی ہیں، لیکن جہاں تک نبوت کا مسئلہ ہے، ٹھیک ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد تمام نبوتیں ختم ہو گئیں، ٹھیک ہے، تمام شریعتیں بھی ختم ہو گئیں، ٹھیک ہے، صرف اب رسول اکرم کی شریعت جو شریعت اسلام ہے وہی چلے گی، یعنی ایسا نہیں کہ وہ شریعت جو ہے اس کی کوئی ویلیو نہیں، ویلیو ہے، لیکن اب اس کی کوئی ویلیو اس طرح سے نہیں کہ اس کے اوپر پیروی کی جا سکے، ٹھیک ہے، امینڈمنٹ ہو گیا، اب یہ نئی کتاب ہے، اس کے حساب سے آپ کو چلنا ہے۔ مثال کے طور پر اگر میں آسان مثال دوں، ہمارے ہندوستان اور پاکستان میں بہت سے قانون بنے، 1947 سے لے کے 50 تک قانون لکھے گئے، پھر دھیرے دھیرے قانون نافذ ہوئے، پھر مختلف موقع پر قانون ہم نے چینج کیے، تو وہ قانون اس وقت کی ضرورت تھی، اب نیا قانون کے حساب سے ملک چلے گا،
تو اب اگر پرانا قانون کو کوئی آ جائے گا تو اس کی بات نہیں سنی جائے گی, نئے قانون کی بات سنی جائے گی. تو اسی طرح انبیاء ہمارے نبی ہیں, ہمارے لیے نبی ہیں, ٹھیک ہے, حتی واجب الاطاعۃ ہیں, ٹھیک ہے, ہم ان کی اطاعت بھی, اگر وہ کوئی امر کریں جناب عیسیٰ کے امر کریں ہمیں, تو ہمیں اطاعت کرنی ہوگی ان کی, لیکن کس حد تک؟ جہاں تک ان کا حکم شریعت رسول اکرم سے نہ ٹکرا رہا ہو. جس طرح ہمارے گھروں میں والدین کی اطاعت واجب ہے, لیکن اگر ماں آپ کو نماز پڑھنے سے منع کر دے تو کیا آپ کی اطاعت کریں گے؟ میری ماں نے منع کر دیا. آپ کی بات سے ایسا نکلتا ہے جیسے کیا معصومین میں بھی اختلاف ہو سکتا ہے؟ پہلی بات تو سیدھی سیدھی ہے کہ دیکھیں, ممکن ہے غیر معصوم میں تو آپ کو مل سکتا ہے کہ ماں کچھ کہہ رہی ہے, باپ کچھ کہہ رہا ہے, استاد کچھ کہہ رہا ہے, چچا کچھ کہہ رہا ہے. یہ مثال جو دی ہم نے تقریب مطالب کے لیے تھی, نہ یہ کہ منون ایسا ہی ہے, نہیں, ایسا نقلے کو معصوم ممکن ہی نہیں ہے کہ ایک دوسرے کے خلاف بولے, ٹھیک ہے. حتیٰ اگر ظاہری طور کے اوپر دو حدیثیں ہمیں معصوم کی ملیں جو الگ الگ لگ رہی ہوں, ٹھیک ہے, لیکن جب ہم ان کو تطبیق کریں گے تو ہم پہنچیں گے نہیں, نتیجہ ایک ہی نکلنے, ٹھیک ہے. تو معصوم کی کمال ہی یہی ہے کہ اس معصوم کی, خصوصاً چہاردہ معصومین علیہ الصلاۃ والسلام اور انبیاء کی اگر تاریخ کو اگر آپ دیکھیں تو ان کے اختلاف بالکل نہیں ہے, یعنی ایک مورد بھی نہیں ہے کہ اختلاف. حتیٰ اگر مثال کے طور پر جناب خضر و جناب موسیٰ والا قصہ بھی, اس میں اختلاف نہیں, جناب موسیٰ نے صرف علم نہ ہونے کی بنیاد پر سوال کیے تھے, نہ کہ روک دیا تھا جناب خضر کو کسی عمل سے, کیونکہ ان کو اختیار بھی نہیں تھا کہ وہ روک سکیں. تو انبیاء میں ممکن ہے مؤخر اور مقدم کا مسئلہ ہو, شریعت کے مقدم ہونے یا حکم کے مقدم ہونے یا علم کے زیادہ ہونے میں, سیطرے کے زیادہ ہونے, وہ نبی مثلاً ایک گاؤں کے لیے, دوسرا نبی ایک ملک کے لیے ہے, یہ سب ہو سکتا ہے, لیکن ایک دوسرے سے کنٹراڈکٹ نہیں کریں گے, ایک دوسرے کو کاٹیں گے نہیں, بلکہ جب وقت آئے گا تو سب کی بات ہمیں ایک ہی نظر آئے گی, اور سب کا یعنی اسی ایک پیٹرن پہ جو بات ہوگی اس پہ, ان میں ان کی اطاعت ہمارے لیے لازمی ہے. باقی رہی بات کہ مولا جو پہلے حکم کر دیں گے اس کے خلاف مولا جناب عیسیٰ علیہ السلام ہم جائیں گے بھی نہیں. جیسے کہ ابھی میں نے جو حدیث آپ کے سامنے پیش کی تھی امامت والی, مسئلہ یعنی نماز کی امامت والی, بالکل لوگ کہیں گے جناب عیسیٰ سے کہ آپ نماز پڑھائی, تو جناب عیسیٰ پیچھے ہٹ گئے نہیں کہ میں خود امام کے پیچھے نماز پڑھوں گا, کیونکہ اب جناب عیسیٰ اس شریعت پر عمل کریں گے جو رسول کی رائے. شاید ایسے ہی لوگ ہوں گے جنہیں امامت کے فوقیت کا نبوت سے پتہ نہیں, وہی کہیں گے جو آپ آگے بڑھیں, حالانکہ کہنا ہی نہیں چاہیے تھا ایسے لوگ. تو یہاں پہ آ کے امام زمان علیہ السلام کی بحث کے اندر ہم جب پہنچے ہیں, مولا کا ظہور ہوگا, تو مولا کے ظہور کے لیے ہمیں اعمال وظائف سارے ہی بتاتے رہتے ہیں, وہ اکثر واٹس ایپ گروپس کے اوپر بہت آتے رہتے ہیں. ہم وہ بحث چھیڑنا چاہ رہے ہیں جو کہ لوگوں کو زیادہ فائدہ دے سکیں, جو کہ عموماً میرا خیال تھا کہ بین علماء ہی رہ گئی ہیں بہت سے. تو امام زمان علیہ السلام کے ذکر کے لیے ہمیں ایسے کون سے اعمال انجام دینے چاہئیں جس کی وجہ سے امام زمان علیہ السلام ہماری فطرت میں آ جائیں؟ دیکھیے بہت سے اعمال ہیں کسی چیز کو فطرت میں لانے کے لیے. جیسے کہ میں نے عرض کیا تھا بیچ میں ایک بات آئی تھی کہ کتنے تیاری کر رہے ہیں ایک شخص کو آنے کے لیے, ہم کتنی تیاری کرتے ہیں. تو حضرت ہمارے دل میں جگہ بنائیں تو ہم جانتے ہیں کہ حضرت پاک اور پاکیزہ ہیں, ٹھیک ہے. تو وہ دل جو پاک اور پاکیزہ نہیں ہے, ٹھیک ہے, اس میں حضرت آ ہی نہیں سکتے. تو سب سے پہلے ہمیں اپنے دل کو پاک کرنا پڑے گا. یہ دل میں آنے کا, دل میں آنے کا مطلب یہ ہے کہ دل میں آنا, دیکھیں دل تو کوئی چیز ہوتی نہیں, اصل تو ذہن ہے, دل تو ایک مثال دی جاتی ہے, لیکن دل میں آنے کا مطلب یہ ہے کہ اب آپ جب اٹھ رہے ہیں, بیٹھ رہے ہیں, عمل کر رہے ہیں, تو اب آپ ذہن میں یہ رہے کہ میں حضرت کے لیے کر رہا ہوں اور حضرت مجھے دیکھ رہے ہیں, اس طرح سے میں اپنے آپ کو تیار کرنا شروع کروں. ورنہ دل میں آنے کا معنی وہ ہے کہ جناب امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے پاس ایک شخص آتا تھا, وہ نماز جماعت میں شریک نہیں ہوتا تھا, دیکھتا رہتا تھا بیٹھا ہوا. تو وہ لوگوں نے کہا کہ مولا یہ پہلے بھی آپ کے جد پہ حملہ ہو چکا ہے, یہ شخص آپ بیٹھتے کہیں تو اسے بھگا دیں گے. مولا کہ نہ, وہ شخص بول پڑا اے امام موسیٰ کاظم علیہ السلام, میں یہ نہ سمجھنا کہ میں آپ کی وجہ سے آتا ہوں, بس میں آپ کو دیکھ, میں جماعت میں شریک نہیں ہوں گا, صرف میں آپ کو دیکھتا ہوں تو دل ٹھنڈا ہوتا ہے. اس قسم کی بات, یعنی دل میں کسی کے بھی آیا جا سکتا ہے, لیکن وہ یہ ہے کہ اگر کسی کے دل میں آتے رہیں تو آہستہ آہستہ دل دھیرے دھیرے اس کے اندر ایک زمین فراہم ہوگی, وہ تیار ہوگا. جیسے کھیتی کی زمین کو پہلے دن آپ جا کر نہیں تیار کر دیتے, اس کے اندر ہل چلاتے ہیں, پھر اس میں پانی ڈالتے ہیں, پھر اس میں کھاد دیتے ہیں, مختلف بہت محنت کے بعد وہ اس لائق ہوتی ہے کہ اس کے اندر ایک بیج جو ہے وہ شجر بن سکے. اسی طرح دل میں بھی بہت سے کام کرنے پڑتے ہیں کہ یہ دل اس لائق ہو سکے کہ اس کے اندر معرفت کا شجر
پھل پھول سکے, حضرت اس کا وجود کوئی برداشت کر سکے. لیکن ایک اور بات بھی تو ہے نا, کہا کہ اللہ یحب اللہ طاہر الولادہ, بے شک وہ تو اپنی جگہ پہ بالکل تو قائم ثابت چیز ہے, ہو ہی نہیں سکتا کیونکہ حضرت سے نجاست کو دور رکھا گیا ہے. بالکل, تو جو نتیجہ نجاست ہو اس کے اندر یہ آ ہی نہیں پائیں گے, یعنی اس میں حضرت کی کمی نہیں ہے, سامنے میں ظرفیت نہیں پائی جاتی کہ اس کے اندر یہ پاک اور پاکیزہ چیز جا سکے اور جگہ بنا سکے. اکثر ہم لوگ کو تعجب ہوتا ہے جب ہم تاریخ کو پڑھتے ہیں کہ اتنی اچھی ذات جو آج ہمارے دلوں میں نہیں دیکھے ہوئے لوگوں کے دلوں میں بسی ہوئی ہے, آخر وہ ان لوگوں کے درمیان کیسے اس طرح سے مظلوم ہوئی. تو اس کی وجہ یہ چیزیں آگے حل کرتی ہیں کہ ولادتیں اور مختلف طہارتیں کہ جو انسان کے جسم کو ختم کرتی ہیں, نجاست جہاں پہ پیچ پہ آ جاتی ہے وہاں اپنے آپ طہارت کو وزائل کر دیتی ہے اور اپنے آپ وہ طہارتوں کو قبول نہیں کرتی ہے. تو ہم وظائف جو ہمارے لیے ہیں, دعائیں ہیں, شب جمعہ ہے دعا ہے, زیارت ہے, اگلے دن صبح دعائیں ندبہ ہے, جمعہ کا دن ہے دعائیں ندبہ ہے, یہ تمام چیزیں دل کو فراہم کرنے کے لیے ہیں, آمادہ کرنے کے لیے ہیں کہ دل آمادہ ہو اس کے لیے جو واقعی آ کر ہمیں نجات. ہمارے لیے اجباری ہیں یا ہمیں چاہت سے کرنی چاہیے؟ اجباری تو کچھ بھی نہیں ہے, ٹھیک ہے, لیکن اگر ہم واقعی ان کے منتظر ہیں ٹھیک ہے, تو پھر ہمیں اس کے لیے تیار کرنا پڑے گا اپنے آپ کو. ہمیں لگنا چاہیے کہ ہم ان کا انتظار کر رہے ہیں اور دوسروں کو لگنا چاہیے کہ ہم کسی کا انتظار, یعنی ان کی طرف سے سنت جو مستحب جو قرار دی گئی ہے تاکہ ہمیں تلقین کے طور پہ, باقی دل طاہر ہوگا تو پڑھے گا, ترجمے کے ساتھ خود بخود اثر ہوتا چلا جائے, دھیرے دھیرے ہوتا چلے. واجب اس لیے نہیں کہ وہ ہم پر سختی نہیں کرنا چاہتے, اگر واجب کر دیتے تو شاید وہ جو اس کا ہدف ہے وہ ختم ہو جاتا. مستحب اسی لیے کیا کہ دھیرے دھیرے دل خود راغب ہو, اور جب دل خود راغب ہو تو پھر وہ اس طرف نہیں دیکھتا کہ واجب ہے کہ مستحب ہے, بلکہ اس کو خود اس پہ چاشنی محسوس ہونے لگتی ہے. جو لوگ نماز شب کی لذت کو جانتے ہیں, پھر ان سے اگر آپ کہیں کہ بھائی واجب تو نہیں ہے کیا ضرورت ہے, تو وہ آپ کو بس یہی جواب دیں گے کہ جو اب لذت اس میں ہے وہ تمہیں نہیں سمجھا سکتا جب تک تمہیں خود وہ لذت محسوس نہ ہو. تو جو لوگ واقعی حضرت کے منتظر ہیں, جو علماء ہمارے گزرے ہیں یا عام افراد بھی جو حضرت کے لیے مستقل کوشاں تھے, اور علماء سے بات نکلی, یہ جو نواب اربا تھے یہ بھی کوئی عالم تو نہیں تھے؟ نہیں, ایسا نہیں کہ عالم نہیں تھے, لیکن اس زمانے میں اس طرح کے علم جو آج ہم جیسے درس میں جاتے ہیں, آپ جاتے ہیں, ہم جاتے ہیں, اپنے زمانے ہم لوگ درس میں گئے, قم میں گئے, مشہد میں گئے, کربلا میں الحمدللہ, گرہرہ میں, ابو الفضل عباس میں درس ہے, یہ ممکن ہے طریقے درس الگ ہو. ظاہر سی بات ہے اس زمانے میں حضرت کے زمانہ تھا, اکثر نوابین اربا وہ ہیں جنہوں نے دسویں امام اور گیارہویں امام کو دیکھا ہے, تو اس وقت ضرورت نہیں تھی کہ وہ اصول پڑھیں اور فقہ پڑھیں اور ادبیات پڑھیں اور فلسفہ پڑھیں اور دیگر چیزوں کو پڑھیں, نص سامنے موجود تھی, حضرت کیا کرنا ہے, حضرت نے حکم دے دیا, بات ختم ہو گئی. تو ان کے لیے اتنا بڑا مسئلہ نہیں تھا. بعد کے علماء کو ضرورت پڑتی رہی, علم کی اختراع کرتے رہے, وہ ان چیزوں کو داخل رہتے. یہ لوگ عالم تھے, حدیث کے عالم تھے, روایت کے عالم تھے, اہل بیت کو جانتے تھے اور ان کے حکم پر عمل کرنے والوں میں سے تھے, اور خداوند عالم سے توبہ یہی ہے کہ وہ ہمیں بھی عمل کرنے والے علماء میں سے اور ان کے تابعین میں سے قرار دیں انشاءاللہ. خداوند متعال ہمیں روزانہ اسی طریقے سے دن رات صبح و شام مولا کی تذکرے سے مزین رکھے. خداوند متعال آپ کی بھی زبان میں مزید تاثیر عطا فرمائے. اللہم اجل ولیک الفرج. بادشاہ حسین حسین بادشاہ حسین بادشاہ حسین حسین بادشاہ حسین عشق خدا عشق کا تو سلطان حسین بادشاہ حسین حسین بادشاہ حسین بادشاہ حسین حسین بادشاہ حسین بادشاہ حسین حسین بادشاہ حسین بادشاہ حسین